अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सुहेब इकबाल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं सुहेब इकबाल ऑफिशियल। उम्मीद है नाजरीन आप खैरियत से होंगे। आज फिर हमारे साथ सैयद ज़िशान हैदर साहब मौजूद हैं। इनसे जो है आज के प्रोग्राम के हवाले से जो है वो नुक्ता नज़र इनका जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, अल्लाह का शुक्र, आप खैरियत से हैं? ठीक हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा सर, आज हमारा टॉपिक है कि आबादी पर जो है वो बहुत इजाफा हो रहा है आबादी में। इस हवाले से जो पिछले ज़माने में थोड़ी बहुत कोशिशें होती थी, लेकिन अब हमें ना मीडिया पे, मेन स्ट्रीम मीडिया पे या कहीं वो नज़र नहीं आ रही। और दूसरा जो आपको पता है कि इतने मसाइल हैं, इतने मसाइल की जो सबसे अहम वजह है वो आबादी में इजाफा है। मतलब आप कहीं जाते हैं या कहीं वसाइल हैं या वसाइल की तकसीम के हवाले से सबसे बड़ी जो रुकावट है वो आबादी की है। इस हवाले से आप क्या कमेंट करना चाहेंगे? यार देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि अगर आपने किसी माशरे में स्टेबिलिटी लानी है, चाहे वो माशी हो या माशरती है, उसके लिए या तो आप वसाइल बढ़ाएं या आबादी कम करें। ठीक है जी, ये नहीं हो सकता कि आपके वसाइल भी कम होते जाएं और आपकी आबादी भी बढ़ती जाए। तो ये तो सीधा फार्मूला जो है, ये क्राइसिस का फार्मूला है, ये तबाही का फार्मूला है। ठीक है जी, और इस वक्त यही हो रहा है। वसाइल आपके घटते जा रहे हैं, आबादी आपकी बढ़ती जा रही है, फिर आपने मसाइल भी आपके बढ़ने। दूसरी चीज ये है कि दुनिया आप देख लें, कहते हैं दुनिया भाई दुनिया कायनात लामहदूद है, मतलब उसकी भी शायद कोई हद हो, बहुत वसी है, लेकिन दुनिया आपकी महदूद है, जमीन आपकी महदूद। देखें, इकोनॉमिक्स का फार्मूला है कि जो चीज की लिमिट होती है उसी उसी चीज की अवेलेबिलिटी उसकी कीमत मुकर्रर करती है। जमीन क्योंकि लामहदूद नहीं है, इसीलिए रियल एस्टेट में नुकसान कभी नहीं होता निस्बतन अब बाकी सेक्टर से ज्यादा, जो है क्योंकि वो कम हो रही है, आबादी बढ़ रही है, मलकियत बढ़ रही है, तो फ्री जमीन कम ही हो रही है। ये नहीं हो सकता नई जमीन दरियाफ्त हो जाए, जमीन उतनी है जितनी दरियाफ्त हो चुकी है। आप पॉइंट समझ? तो इसलिए जितनी जमीन कम होती जाएगी उस रियल एस्टेट की वैल्यू बढ़ती जाएगी, और आबादी जितनी बढ़ती जाएगी रियल एस्टेट कम होती जाएगी। ये मैंने आपको एक मोटा फार्मूला दे दिया समझाने के लिए आवाम को। अक्सर लोग सोचते हैं रियल एस्टेट एक साइंस है, क्योंकि वो महदूद है और वो कम होती जा रही है, बढ़ती जा रही है। अच्छा, इस चीज को हम ज़हन में रखें। और जमीन क्योंकि महदूद है, तो उसके ऊपर चलने वाली आबादी को अगर आप कैप नहीं करेंगे तो फिर आखिर कहाँ पानी में रहना है क्या? जमीन खत्म हो जाएगी। जमीन से मुराद जमीन के रिसोर्सेज, ठीक है ना। आपने सिर्फ फ्लैट बंजर जमीन पर तो नहीं रहना ना, आपने तो वहां रहना जो आपको सस्टेन कर सके, लाइफ को सस्टेन कर सके। सहरा में तो नहीं रहना, अपने बर्फों में तो नहीं रहना, ठीक है। तो जो आपकी फर्टाइल लैंड है वो महदूद है, या आप जो लैंड, ठीक है। तो उस चीज को अपने मद्देनजर रखते हुए अपने आप को, आबादी को, उसको जितनी चादर उसका पाँव, पुरानी बात उसी तरह आपको कंट्रोल करना। अब पाकिस्तान के नजर में आ जाए, यहाँ पर क्या होगा। एक जमाने में बहुत अच्छी कैंपेन चली, लेडी हेल्थ वर्कर्स ने बड़ा अच्छा काम किया, भी बेचारी कर रही हैं, लेकिन उनको वो सपोर्ट नहीं। एक खास नजरिया फैलाया गया पिछले 3 दहाइयों में, 4 दहाइयों में उस पर काम किया गया। एक खास माइंडसेट, मजहबी माइंडसेट को सपोर्ट किया गया, और उस माइंडसेट की भेंट ये भी चढ़ गया, जबकि चढ़ना नहीं चाहिए था। बहुत सारे हमारे जो हैं अच्छे उलमाए दीन मौजूद हैं, बड़ी वेल रिनाउंड हस्तियां मौजूद हैं, जिन्होंने इस तरह की चीजों पे बड़ा वजाहत की है। लेकिन हमारा जो हमारी स्टेट कहा जाए या हमारे करते धरते कहा जाए, उनका नॉन सीरियस एटीट्यूड था इन मामलात के बारे में। या वो इसको समझ नहीं पा रहे थे, या उनकी ये समझ से जो है बड़ी बात थी, या वो क्योंकि शॉर्ट टर्म, जैसे अक्सर मैंने कहता हूँ कि व्यू होता है हमेशा, जो होता है आपका स्टेट होती है, उसका एक व्यू होता है, और उस स्टेट को चलाने वाले लोग या उसके करता धरता वो आ जाएं जिनकी निगाह जो है बहुत शॉर्ट टर्म चीजों पर हो, तो फिर आप लॉन्ग टर्म पॉलिसीज नहीं बना पाते। ये भी हमारे साथ वही हुआ। वो सिर्फ ये तो देख रहे थे कि हम यहाँ से एक खास माइंडसेट तैयार कर रहे हैं, वो सपोर्ट करेगा हमारे नैरेटिव को, हमारे बयानिए को, कि भाई ये दुनिया, हम मुसलमान, हमने खता करना है, वो झंडा गाड़ना है, वो एक खास माइंडसेट हमने बनाना है। उसके लिए हमें मजहबी, मतलब वो क्या उसको वर्ड यूज करेंगे, तो नहीं कहेंगे, आप समझ लें ये जो मैं बात कर रहा हूँ, कि उस तरह का माइंडसेट जो है उसको उनको सूट करता। और ये जो माइंडसेट था कि भाई आप अपने वसाइल कंट्रोल करें, आबादी कंट्रोल करें, ये बड़ी अच्छी एक मूवी भी थी, वो उसने बनाई थी,
خدا کے لیے تھا غالباً نام اس کا، یا اس طرح تھا، یہ شعیب منصور کی مووی تھی جس میں وہ خدا کے لیے، اس کے اندر اس نے ٹاپک کیا تھا. لیکن انفارچونیٹلی اس طرح کی چیزیں اگر بات نہیں آئی تو ہم بات بھی کھل کر آپ دیکھ لیں مین اسٹریم میڈیا میں اس طرح کے ٹاپک پہ نہیں ہوئی، لوگوں کو ایجوکیٹ نہیں کیا گیا. اور اس کی سب سے بڑی وجہ ہے کہ ہماری اسٹیٹ کی پالیسی نہیں موجود. یہ پالیسی بنائی جاتی ہے اس کو اسٹیٹ میں میڈیا کے تھرو، ایجوکیشن کے تھرو. دو ٹولز ہیں مین ٹولز، اور ذہن سازی کرنے کے لیے آپ کے یہ دو ٹول، تعلیمی ادارے اور آپ کا مین اسٹریم میڈیا. اس کے تھرو یہ جو پالیسی ہے نہ بنائی گئی، نہ امپلیمنٹ کی گئی، نہ سیریسلی کی. اس وقت اب دیکھا جائے تو کہ جو آبادی سے ریلیٹڈ جو منسٹریز ہیں وہ کون ہے کیا کسی کو نہیں پتا، کون اس کے اوپر کام کر رہا ہے کوئی نہیں پتا، کوئی پالیسی موجود ہے اسٹیٹ کی کسی کو کوئی نہیں پتا، جبکہ اتنا سیریس میٹر ہے یہ. ٹھیک ہے جی، لیکن اس پہ نہ کبھی بات ہوتی ہے، نہ کوئی ڈسکس کرتا ہے، نہ. ٹھیک ہے، تو بہرحال جو اہل زبان ہیں، جو اہل دانش ہیں پاکستان کے، ان کا فرض اگین بنتا ہے کہ اسٹیٹ کی طرف مت دیکھیں اور خود ایجوکیٹ کریں. اب یہ انٹرنیٹ موجود ہے، اب فورمز موجود ہیں، اب آپ کو جو ہے اس کے اندر آپ جو عقل دانش کی بات یا فہم کی یا کامن سینس کی بات کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ ہم اپنا رول ادا کر رہے ہیں، ایجوکیٹ کریں کہ بھائی فیملی پلاننگ کریں، خدا کا خوف کریں، اپنے جو نمائندگان ہیں اپنی آواز بلند کریں، ان تک بات پہنچائیں کہ بھائی آپ جاگ جائیں، ہمیں کس طرف لے کے جا رہے ہیں اس قوم کو، کہاں سے آبادی بڑھتی جا رہی ہے، وسائل کم ہوتے جا رہے ہیں، نوکریاں موجود نہیں ہیں، آپ کے پاس انرجی نہیں ہے، آپ کو کھانے کا نہیں ہے، کھانے کے لیے آپ باہر سے امپورٹ کر رہے ہیں. تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہوں گا کہ تھوڑا سا نا قانون سازی یا ان قانون میں بھی جو ہے نا وہ تھوڑا سا سکم نظر آتا ہے. اس طرح ہے کہ ایک طرف تو بہبود آبادی پہ کروڑوں خرچ کیے جاتے ہیں، تو دوسرا میں پڑھ رہا تھا کہ پاکستان میں ابورشن کرانے پہ 3 سال کی جو ہے وہ سزا بھی. چیزیں کنفیوزنگ ہے کہ ایک طرف آپ آبادی جو ہے وہ کہتے ہیں کم ہونی چاہیے، اور اسی طرح اس طرح کی چیزیں تو جس طرح باقی قوانین بنے ہوئے ہیں اس طرح یہ بھی قوانین بن جائیں کہ بھئی دیکھیں ابورشن جو ہے یہ ایسا ٹاپک ہے جس کے اوپر پوری دنیا میں ابھی بھی کنٹروورسی ہے. بہت سارے کرسچن ممالک ہیں، امریکہ دیکھ لیں، امریکہ کے اندر ڈیموکریٹس کا ابورشن پہ مختلف سٹانس ہے، ریپبلکنس کا مختلف سٹانس ہے، مختلف ممالک کے اندر، یورپ کے اندر بھی مختلف ممالک میں ابھی بھی اس کے اوپر سیٹیں لوگ جیتتے اور ہارتے ہیں وہاں کے سیاستدان. یہ ڈیولپڈ ورلڈ کی بات کر رہا ہوں. تو ہمارے لیے ہم اس ٹاپک پہ جانے سے پہلے ہم اس ابورشن سے پہلے پریونشن کی بات کریں جو سب سے سیف ہے، جس کے اوپر کوئی بحث ہی نہیں. اگر ہم پہلے سرے سے ہی پریونشن اس کی احتیاط کی اگر ہم کر لیں اور چیز کر لیں تو ہم اس میں ابورشن تک چیز پہنچے ہی نا. ابورشن پہ چیزیں تب پہنچتی ہیں جب احتیاطی ہوتی ہے، غلطیاں ہوتی ہیں، علم کی نالج کی کمی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا کہ یہ کس طرح سے چیزوں کو ہینڈل کرنا ہے، آپ اپنی جو ہے اس کو کس طرح پریونٹ کر سکتے ہیں پریگنینسی. جن چیزوں پر آپ کو ایجوکیٹ. ٹھیک ہے جی، تو یہ جو بعد میں ڈیفینیٹلی وہ بھی ایک ٹاپک ہے، وہ بھی قانون سازی جیسے آپ نے فرمایا وہ غور طلب بات ہے. لیکن اس کے لیے اگین کنسنسس کی ضرورت ہے. آپ کی لیجسلیچر موجود ہے، وہاں پر ان باتوں پر بحث ہونی چاہیے. ٹھیک ہے جی، ان قانون سازی ہونی چاہیے. قانون سازی کا تو یہ عالم ہے کہ ابھی تک ڈکٹیٹر کی بنائی ہوئی چیزیں آپ کی قانون سے صاف نہیں کی جا سکتی. اگر آپ اپنے آئین میں سے صاف نہیں کی جا سکی، اب 62-63 اور 62-63 جیسے کالے قانون آپ کے موجود ہیں. ٹھیک ہے، وہ ابھی تک آپ نہیں نکال سکتے، جس کا ابھی آپ کی جمہوریت جو ہے وہ پیدا کر رہی ہے. اور نیب جیسے ادارے جو ہیں وہ ابھی تک موجود ہیں جو کہ ان مقاصد کے لیے بنائے گئے تھے، سب کو پتہ ہے. لیکن کیونکہ ہمارے جو ہے وہ قانون سازی نہیں کی موقع گولڈن چانس ہے ہمارے مس کی پر یہ بحث اور ٹائم شارٹ ہے. اچھا، اب آبادی کے حوالے سے کیا ہونا چاہیے اور اس حوالے سے آپ کی کیا سجیشن اور کیا کومنٹ ہے؟ 1 منٹ. میں نے جیسے کہتا ہوں اسٹیٹ کی طرف مت دیکھیں. آپ کینیڈی نے کہا تھا نا ڈونٹ تھنک اباؤٹ کنٹری بات کی تھی، تو میں تو اس کو لٹرلی پاکستان کی ضرورت ہے کہ بھائی آپ خود ہر فورم پہ بیٹھا ہوا بندہ اسپیشلی اساتذہ اپنی کلاسز کے اندر اس چیز کی اویئرنیس دیں، ان بچوں کو دیں. یونیورسٹی کے بچے جو ہوتے ہیں بالغ ہوتے ہیں، جو سمجھدار ہوتے ہیں، ان کو آپ جو ہے یہ چیزیں انفارمیشن دیں، ان کو بتائیں کہ یہ ضروری چیز ہے. پھر جو آپ کے میڈیا پہ آپ بات کریں، بات کر رہے ہیں، بہت سارے
سوشل چینلز موجود ہیں وہاں پہ بات کریں, لوگوں کو ایجوکیٹ کریں, آپس میں بات کریں, پیرنٹس بچوں سے بات کریں, ٹھیک ہے. تو یہ نجی محفلوں میں اس پہ گفتگو ہونی چاہیے. اسٹیٹ تک آپ بھول جائیں. اسٹیٹ اس وقت, میں ہائی جیک کا ورڈ نہیں یوز کرنا چاہ رہا, لیکن سمجھ لیں کہ اسٹیٹ نے سب کو پی کے سو رہی ہے, ٹھیک ہے جی. تو اس کو آپ اس کی طرف مت دیکھیں, آپ اپنا ایک پیرل بندوبست لے کے, ہو سکتا ہے کہ آپ کے بندوبست سے, آپ کے عوام کے اپنے بندوبست سے اسٹیٹ میں بھی دوبارہ روح آ جائے اور وہ زندہ ہو جائے, اور پھر تو وہ جاگ جائے, زندہ تو رانگ ورڈ ہے, جاگ جائے, ٹھیک ہے. بہت شکریہ جی. ناظرین, ہمارے ساتھ سید ذیشان حیدر صاحب موجود تھے. ناظرین, اگر آپ کو ہمارا چینل ولاگ اچھا لگے تو چینل سبسکرائب کر دیجیے گا, بیل کے آئیکن پر کلک کر دیجیے گا. بہت شکریہ.